अस्सलाम वालेकुम। आप देख रहे हैं प्रोग्राम न्यूज़ नाइट विद अनीका निसार। नाज़रीन, एक धुआंधार किस्म का कंपटीशन था, एक कॉन्टेस्ट ऑफ इलेक्शंस, जब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वर्सेस तकरीबन पाकिस्तान की बाकी सारी सियासी जमातें आमने सामने हुई, तो फिर पता ये चला कि पलड़ा फ़िलहाल पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ही भारी निकला है। एक ऐसी दौड़ जिसके अंदर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने जितनी 2018 के अंदर बरतरी हासिल की थी, उससे कई ज़्यादा इस बार बरतरी हासिल की है। मुल्तान के अंदर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी एक शहरबानो कुरैशी की सीट के ऊपर जीती। उसके बाद कैप्टन जमील वाली जो सीट थी कराची वाली, उसके ऊपर भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गेन हुआ। तो एक तरफ पाकिस्तान तहरीक इंसाफ, दूसरी तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का गेन होते हुए हमें नजर आया। कौमी असेंबली की 8 नशस्तों के अंदर से 6 नशस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हाथ आई, और जो पंजाब असेंबली की नशस्तें थी, 3 के अंदर से 2 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ और 1 पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के हाथ में आई। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने 2 सीटें ग्रैब की। ये वही दोनों सीटें हैं जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की थी, लेकिन ये 2 सीटें पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के हिस्से में आई। सूबाई असेंबली की 3 में से 2 हल्के ऑब्वियसली पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिस्से में आए। नॉट जस्ट दैट, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून हम लोगों को इन इंतखाबात में कई कोसों पीछे नजर आई, और इसलिए पीछे नजर आई क्योंकि कैंपेन की कमी, एक अनपॉपुलर गवर्नमेंट का होना, एक ऐसे टाइम के ऊपर जहां महंगाई उरूज पर है, जहां बहुत सारे इकोनॉमिक वोज हैं जो कि इनको डील करने हैं, वो सारे का सारा मलबा हम लोगों को पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून पर पड़ते हुए नजर आया। मुल्तान की कॉन्स्टिट्यूएंसी NA 157 पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ने 2018 के अंदर 6500 के करीब की लीड ली थी, और अब 25,000 से ज्यादा ये लीड गई है। मर्दान की नशस्त 2,250 के करीब लास्ट टाइम लीड थी, और अब की बार की जो लीड है वो 8,500 है। चारसद्दा की NA 24 की 24,000 लास्ट टाइम लीड थी, अब की बार जो लीड है वो कम होके 10,000 आ गई है। ANP रनर अप है, और इसके ऊपर, इस वाली नशिस्त के ऊपर काफ़ी ज़्यादा शोर शराबा भी हो रहा है ANP की तरफ से। और इसी तरीके से NA 31 पेशावर के ऊपर भी ANP काफ़ी ज़्यादा बरहम है, क्योंकि लास्ट टाइम 42,000 लीड थी PTI की, इस बार तकरीबन 25,000 के करीब लीड है। फैसलाबाद में 1,200 की लीड थी, और अब 24,575 की लीड है। आबिद शेर अली साहब ने बड़ी ग्रेस के साथ अपनी जो शिकस्त है वो कबूल भी की है, लेकिन ये गैप बहुत बड़ा है। नॉट जस्ट दैट, ननकाना साहब, मलीर, ये तमाम की तमाम जितनी भी नशस्तें हैं वो सारी की सारी मलीर पीपल्स पार्टी के हिस्से में और ननकाना साहब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के हिस्से में। इन दोनों के अंदर गैप बहुत ज़्यादा हम लोगों को बढ़ता हुआ नजर आया। इवन पीपल्स पार्टी की भी जो विक्ट्री हुई है उसके अंदर भी 2018 के कंपैरिजन के अंदर 2022 का गैप अच्छा खासा नजर आया है। सो ये कुछ डाटा, कुछ स्टैटिस्टिक्स हमारे सामने। आज की कुछ ऐसी प्रेस ब्रीफिंग के अंदर इमरान खान साहब ने बातें की हैं जो बहुत सारी जगह पर बहुत हल्कों के अंदर चुभन का बाइस जरूर हो सकती है, इसलिए क्योंकि एक बार फिर इमरान खान साहब ने इशारा किया है कि ये गवर्नमेंट एक तरफ तो नाअहल है, दूसरी तरफ सपोर्ट हो रही है। अब ये मसला ऑब्वियसली आजम खान सवाती साहब के साथ जो हो रहा है, वो रिमांड के ऊपर उनके साथ जो तशद्दुद हो रहा है उसके ऊपर उठाया गया, लेकिन साथ ही साथ उन्होंने बाकी सारे इदारों के साथ ECP को एक बार फिर आड़े हाथों लिया। सवाल ही पैदा होता है कि एक तरफ इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान, यही चेयरमैन इलेक्शन कमीशन पाकिस्तान के होते हुए पाकिस्तान तहरीक इंसाफ धड़ाधड़ जीतती चली जा रही है, चाहे वो पंजाब हो, चाहे वो KPK हो, और उसके बावजूद भी इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के चेयरमैन के ऊपर क्या कहा जा रहा है इमरान खान साहब की तरफ से, जरा सुनिएगा। सिकंदर सुल्तान से बददियानतदार इलेक्शन कमिश्नर मैंने पाकिस्तान की तारीख में नहीं देखा। ये नून लीग का एक हिस्सा है, हल्के बनाने के अंदर ये सारा इसने उनके साथ मिलकर काम किया, और इसके बावजूद हम जीते हैं। इसने सबसे बड़ा जुल्म किया कि इसने EVM मशीन्स नहीं आने दी। अगर EVM मशीन होता, ये कराची का इलेक्शन के अंदर मसले ही ना आते। ठीक, हमारे साथ जो मेहमानान मौजूद हैं मैं उनका तारुफ करवाती हूँ। मेरे साथ इस्लामाबाद स्टूडियोज़ में आतिफ खान साहब मौजूद हैं, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के रहनुमा हैं, और ऑफ कोर्स KPK के मिनिस्टर भी। बहुत शुक्रिया आतिफ साहब, आपने हमें ज्वाइन किया। इट्स अ प्लेजर हैविंग यू इन द स्टूडियोज़। शैला रजा साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की रहनुमा है, सीनियर रहनुमा। बहुत शुक्रिया शैला साहब, आपने भी हमें ज्वाइन किया। और अहमद बिलाल महबूब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, पिलडैट के जो सरबराह। नॉट जस्ट दैट, इलेक्शन के ऊपर वैसे भी गहरी नज़र रखते हैं। सबसे पहले आतिफ खान साहब, एक तरफ 8 नशिस्तें आपकी थी, दूसरी तरफ 6 नशस्तें आपकी हुई। क्या गलती हुई कराची के अंदर, क्या गड़बड़ हुई मुल्तान के अंदर जो कि आप लोग ना करते तो ये सारी की सारी नशस्तें पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के पास होती, इंस्टेड ऑफ ये कि आप 2 गवाते? देखें, पहले तो आप ये समझ लें कि ये नशस्तें किसने चूज़ की थी और किस बुनियाद पे चूज़ की थी। हमारे MNAs ने रिज़ाइन किया 123, उन 123 को सामने रख के
جو رولنگ کولیشن ہے PDM، انہوں نے سلیکشن کی کہ جی یہ حلقے PTI کے کمزور ہیں یا یہ حلقے ہمارے بہت مضبوط ہیں اور ہم ان پہ جائیں گے تو ہم یہ الیکشن جیت جائیں گے۔ اچھا، اب اگر آپ اس کو دیکھیں کہ آؤٹ آف یہ نہیں کہ کوئی جنرل الیکشن تھا، انہوں نے صرف اپنے مضبوط حلقے چوز کیے ہیں 9، اور اس میں سے ان کی حالت آپ دیکھ لیں تو اس سے آپ کو اندازہ ہو جائے گا کہ اگر یہ جنرل الیکشن میں جاتے ہیں تو اس کا ریزلٹ کیا ہوگا۔ مطلب یہ کوئی ایسے نہیں تھا کہ رینڈملی کوئی یہ آئے ہیں، وہ تو آپ نے وہ کلپس بھی سنے ہوں گے جس میں کہا تھا کہ جی یہ نشستیں ان کے آڈیو لیکس کی بات کر رہے ہیں، آڈیو لیکس میں، جس میں یہ تھا کہ یہ ایکسیپٹ کر لیں اسپیکر صاحب اور باقیوں کو۔ پھر میں اگین اسی پوائنٹ پہ آتا ہوں کہ یہ وہ حلقے ہیں جو یہ سمجھتے تھے کہ ان کے مضبوط ہیں اور ہمارے کمزور ہیں، اور اس کے باوجود بھی یہ رزلٹ آیا ہے جو کہ آپ نے ڈیٹیل بتائی ہے۔ تو اس سے آپ کو پاپولیرٹی کا ایک طرف عمران خان کا، نہیں تو پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان کے سربراہ کے اوپر، چیئرمین کے اوپر بار بار آپ لوگ ایک طرح سے اٹیک کر رہے ہیں کہ جی یہ دیکھیں یہ تو سب سے زیادہ لیسٹ آنیسٹ قسم کی شخصیت ہیں، یہ تو بڑی گڑبڑ شخصیت ہیں، اگر وہ اتنے گڑبڑ ہوتے تو آپ کو الیکشن جیتنے دیتے؟ دیکھیں الیکشن جیتنا اور چیز ہوتی ہے، لیکن ان کا جو وہ طریقہ کرتے ہیں، جو ان کا کافی عرصے سے کنٹروورشل وہ کام کر رہے ہیں، وہ بالکل ایسے لگ رہا ہے جیسے ایک پارٹی کے یا ایک گورنمنٹ کے وہ ڈائریکشنز پہ چل رہے ہیں اور تحریک انصاف کو کنٹینیوسلی ٹارگٹ کر رہے ہیں۔ بہت سی چیزیں انہوں نے ہمارے خلاف فیصلے کیے، یہ تو شکر ہے کہ عدالتوں سے ہمیں بہت جگہ سے ریلیف ملا بھی ہے، لیکن اس الیکشن کمشنر کے ہوتے ہوئے میرے خیال میں یہ بہت زیادہ مشکل ہے، کیونکہ کنٹینیوسلی ایک چیز سامنے آ رہی ہے کہ وہ نیوٹرل نہیں ہے، وہ بائسڈ ہے۔ تو میرے خیال میں تو الیکشن کا رزلٹ تو اور چیز ہے، وہ تو آپ نے بتا دیا۔ الیکشن کمشنر obviously کر سکتا ہے، انفلوئنس کر سکتا ہے، آپ خود ہی کہہ رہے ہیں انفلوئنس کر سکتے ہیں، اس کے باوجود بھی آپ لوگ بار بار جیت رہے ہیں، وہ تو میں یہ تو اس کا مطلب تو یہ ہے کہ الیکشن کمیشن پاکستان بڑا صاف شفاف چل رہا ہے۔ اگر ایک حلقے میں کوئی 10,000 کی دھاندلی کروا سکتا ہے تو ہو سکتا ہے کہ 20,000 کی نہ کروا سکتا ہو۔ اچھا، 19-20 آپ کہہ رہے ہیں ہم آگے اتنا چلے گئے کہ الیکشن کمشن کے بس کی بات آپ کو میں صرف مردان پاکستان کے اندر انتخابات کے اندر بس کی بات کا مسئلہ نہیں ہوتا رہا۔ دیکھیں میں آپ کو صرف مردان کی سیٹ کی بات بتا دیتا ہوں، جسٹ فار ایگزامپل سے 1,40,000 ووٹ ہمارے خلاف پڑا تھا یہ PDM کی کولیشن کا، اور ٹوٹل ہمیں 58,000 ووٹ پڑا تھا۔ اچھا، مطلب PTI کو 58,000 پڑا تھا 2018 میں، اور ان کو پڑا تھا 1,40,000۔ ٹھیک، اب یہ 1,40,000 سے کم ہو کے 67 پہ آئے ہیں، اور ہم 58 سے بڑھ کے 78 پہ چلے گئے ہیں۔ تو یہ آپ اندازہ کریں کہ 1,40,000 سے ان کی ڈپ کہاں سے کہاں تک آ گئی، اور ساری پولیٹیکل پارٹیز ملا کے مین وہاں پہ جو پارٹیز ہے، ANP تو خیر تقریباً بس ختم ہی ہو گئی ہے، ایک سیٹ ہے ان کی نیشنل اسمبلی میں، وہ بھی مجھ سے لاسٹ الیکشن میں میرے خیال میں کوئی 35 یا 37 ووٹوں سے وہ جیت گئے تھے نیشنل اسمبلی کی۔ اس کے علاوہ تو اگر وہ کہہ رہے ہیں کہ جی دھاندلی ہوئی ہے تو وہ تو تقریباً ختم ہو گئے ہیں، مطلب ان کی تو ایگزسٹنس ویسے ہی ختم ہو گئے، چلیں مان لیتے ہیں وہ ویسے ہی ختم ہو گئے، لیکن اب جو وہ دھاندلی کی بات کر رہے ہیں اور حکومت بھی آپ کی وہاں ہے، تو کیا آپ وہ والا کام کریں گے جو آپ کسی زمانے میں ڈیمانڈ کرتے تھے وفاقی حکومت سے کہ یا تو حلقے کھلوا لیں یا کوئی کسی قسم کی کوئی ری کاؤنٹنگ کروا لی؟ وہ والی چیز بھی ہم بات کریں گے، لیکن ری کاؤنٹنگ والا سوال نہیں ہے ادھر، یہاں تو بہت بڑا مارجن ہے 25,000 کا اور 10,000 کا، سو دیٹ از آلسو ناٹ اے کویسچن۔ لیکن شیلا رضا صاحبہ میں آپ کی طرف سوال لے کر آؤں گی، پاکستان پیپلز پارٹی نے بھی گین کیا ہے، کیا یہ PDM کا گین ہے یا نہیں؟ لیکن مجھے بریک پہ جانے کا ایک اجازت دیجیے گا، اس کے بعد پھر واپس آتے ہیں اینڈ ول کنٹینیو دی ڈسکشن۔ ویلکم بیک آفٹر بریک۔ احمد صاحب، خان صاحب تواتر سے انتخابات بائی الیکشنز جیت رہے ہیں، ضمنی انتخابات کے جیتنے کے ساتھ ساتھ پنجاب کے انتخابات وہ جیتے، اس کے باوجود بھی الیکشن کمیشن پاکستان کے اوپر تابڑتوڑ حملے بھی ہم لوگوں کو نظر آ رہے ہیں۔ انتخابات میں واقعی میں دھاندلی ہو رہی ہے، جس کی وجہ سے عمران خان صاحب بار بار یہ کہنے پر مجبور ہو جاتے ہیں کہ الیکشن کمیشن آف پاکستان کے چیئرمین جو ہیں وہ گڑبڑ ہیں؟ میں بہت احترام کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ عمران خان صاحب کی جو تنقید الیکشن کمیشن پہ ہے وہ بالکل ناواجب ہے، انفیئر ہے۔ کوئی ان کے پاس اگر ایویڈنس ہے کہ وہ یہ سب کچھ کر رہے ہیں اور غلط کر رہے ہیں تو ان کے پاس ایک راستہ ہے،
جو ہمارے آئین کے اندر دیا ہوا ہے. وہ سپریم جوڈیشل کونسل میں اپنی فائل کریں اپنی اپلیکیشن اپنی کمپلینٹ کو, اور وہاں اس کو فالو اپ کر کے ان کو ہٹائیں. اس طرح سے پبلک کے اندر ایک کانسٹیٹیوشنل باڈی کے خلاف اس طرح کا پروپیگنڈا کرنا, اور جبکہ اس کی کوئی بنیاد موجود نہ ہو, میرے خیال میں بہت زیادتی کی بات ہے. تو یہ درست نہیں ہے. آپ نے لاہور کے بھی بائی الیکشن پنجاب کے دیکھے تھے اس سے پہلے, اور اب یہ الیکشن بھی دیکھے میرے خیال میں. اور ابھی اس الیکشن کو پوسٹ پون کرنا کتنا آسان تھا. اگر چیف الیکشن کمشنر چاہتے تو ان الیکشنز کو پوسٹ پون کیا جا سکتا تھا. سندھ کی صوبائی حکومت کی طرف سے اور وفاقی وزارت داخلہ کی طرف سے کہا گیا تھا کہ الیکشنز کو پوسٹ پون کیا جائے, تو ایک اسٹرانگ ریزن ہوتی, لیکن انہوں نے نہیں کیا. تو میرے خیال میں یہ درست نہیں ہے, اور اس سے ہمارے اگر کانسٹیٹیوشنل باڈیز کمزور ہوتے ہیں تو اس سے کس کا فائدہ ہوگا؟ مجھے نہیں پتا کس کا فائدہ ہوگا. میں تو یہ دیکھ رہا ہوں کہ ایک طویل مدت کے بعد ایک ایسا الیکشن کمیشن ہے جو اپنے آپ کو اسرٹ کر رہا ہے, جو اپنی اتھارٹی کو اسرٹ کر رہا ہے اور حکومتوں کے آگے لیٹ نہیں جاتا. تو یہ بہت اچھی بات ہے, اس کو انکریج کریں. اور کل کے جو الیکشن ہوئے پرامن طریقے سے ہوئے, ریلیٹیولی فیئر الیکشن ہوئے. اس کے رزلٹ کے بارے میں بھی بات کر لیتے ہیں. 6 نشستیں جو ہے وہ عمران خان صاحب کے حصے میں آئیں, اور 2 جو ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کے حصے میں گئی. اب اس کے اندر سے مجھے باقی جماعتیں تو کہیں بھی پی ڈی ایم کی نظر نہیں آ رہی, پی ایم ایل این نہیں نظر آ رہی, آپ کو جے یو آئی نظر نہیں آ رہی ہے, این پی نظر نہیں آ رہی ہے. اس کا اشارہ کس طرف ہے؟ کیا پاکستان کے اندر 2 جماعتیں رہ جائیں گی؟ نہیں, اس کی بنیاد پہ یہ نتیجہ نکالنا تو درست نہیں ہوگا. لیکن یہ حقیقت ہے کہ ان انتخابات کے نتائج کے طور پہ جو بات کھل کے سامنے آتی ہے وہ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کا آپ اس سے اختلاف کریں, اس سے اتفاق کریں, لیکن اس کی مقبولیت موجود ہے, بڑھ رہی ہے. اور جب سے اس کے خلاف تحریک عدم اعتماد کا فیصلہ ہوا ہے, اس کے بعد سے وہ اپنے کارڈ جس طرح سے کھیل رہے ہیں, اس کے نتیجے میں پبلک میں ان کی پذیرائی بڑی ہے. اس کو فیس کرنا چاہیے, اور یہ حقیقت ہے, اور یہ ان انتخابات پہ بھی نظر آتا ہے. تو پیپلز پارٹی کو بھی میں سمجھتا ہوں کہ تعریف کرنی چاہیے کہ انہوں نے ان 2 نشستوں کے اوپر بڑے سینسیبلی اور سمارٹلی اپنے آپ کو کنڈکٹ کیا ہے. اور دوسری پارٹیوں کی طرف سے آپ کو پتہ ہے بڑی لمیٹڈ سپورٹ ہی ملتی ہے. وہ اگر اخلاقی سپورٹ تو ہوتی ہے, لیکن ووٹر آتے نہیں ہیں حقیقتاً زیادہ. لیکن میرے خیال میں دونوں جگہ پہ کینڈیڈیٹس نے اور ان کی پارٹیوں نے, اور خاص طور پہ ملتان کے جو کینڈیڈیٹ ہیں موسیٰ گیلانی صاحب, انہوں نے اور ان کی پارٹی نے جس طرح سے کیمپین چلائی ہے اس کی تعریف کرنی چاہیے. تو یہ اس کا نتیجہ ہے. اچھا احمد صاحب, لاسٹ کوسچن فار یو. پی ایم ایل این اپنے داخلی تضادات میں میرے خیال اتنی گھری ہوئی ہے کہ وہ اپنے فیصلے بر وقت کر نہیں پاتی, اور اس کے نتیجے میں ان کو بہت نقصان ہوا ہے. So in other words, united we rule, divided we fall والا حال ہو رہا ہے پی ایم ایل این کے ساتھ. لاسٹ کوسچن فرام یو احمد بلال محمود صاحب. ایک بات تو بڑی ایویڈنٹ ہے, اب بہت ساری جگہوں پر میں تجزیہ سن رہی تھی کہ جی دیکھیں ملتان نے موروثی سیاست کو خیر باد کہہ دی ہے, بالکل ختم ہو گئی ہے. ایک طرف جہاں شہربانو قریشی تھیں وہ ایک موروثی سیاست کا ایک علم بردار تھیں, دوسری طرف علی موسیٰ گیلانی صاحب بھی, وہ بھی ایک موروثی سیاست کے علم بردار ہو سکتے ہیں. دونوں بڑے منجھے ہوئے سیاست دانوں کے صاحبزادے اور صاحبزادی ہیں. کیا ہم لوگوں کو ملتان کے اندر یہ جو کامنٹ کیا جا رہا ہے کہ جو موروثی سیاست ختم ہو گئی ہے, اس کا کوئی سر پاؤں نظر آتا ہے آپ کو؟ دیکھیے, جو موروثی سیاست کے بارے میں عام طور پہ ایک بیانیہ بنایا جاتا ہے, میں ذاتی طور پہ اس سے ذرا تھوڑا سا اختلاف کرتا ہوں. دیکھیے, موروثی سیاست کو یہ تو نہیں ہوتی کہ کسی نے اپنے بیٹے کو, وہ ایم این اے تھا اور کسی دوسرے کو لا کے اس کے اوپر بٹھا دیا, ایم این اے خود سے نامنیٹ کر دیا, وہ جانشین ہو گیا. آپ کو عوام کے سامنے جانا پڑتا ہے, عوام کے سامنے پیش ہونا پڑتا ہے. اگر عوام اپروو کرتے ہیں تو پھر آپ ایم این اے بنتے ہیں یا ایم پی اے بنتے ہیں. تو وہ علی موسیٰ گیلانی ہوں یا وہ زین قریشی ہوں یا ان کی بہن ہو, یہ سارے ابھی آپ نے دیکھا ہے کہ انہوں نے کوشش تو کی ان کو جتانے کی, لیکن پبلک نے ریجیکٹ کر دیا, تو پبلک نے وہ ایم این اے نہیں ہے. تو یہ میرے خیال میں درست نہیں ہے. یہ کوئی بادشاہ کی جانشینی نہیں ہے, یہ پبلک کے سامنے اپنے آپ کو پیش کرنا ہوتا ہے. یہ آسان کام نہیں ہے. یہ بلاول زرداری صاحب بھی اس وقت جو موجود ہیں وہ اس وجہ سے نہیں ہے کہ وہ جانشین ہے تو وہ بن گئے ہیں, پبلک کے سامنے گئے ہیں, ووٹ لے کے آئے ہیں. تو میرے خیال اس بیانیے کو ذرا تھوڑا سا اس میں ترمیم ہو. رائٹ. اچھا شیلا رضا صاحبہ,
ایک بات تو پاکستان کے اندر یہ اہم حلقوں کے اندر انتخابات ہونے سے بڑی واضح ہو گئی ہے کہ پاکستان پیپلز پارٹی از آلسو اے فورس ٹو ریکن، یعنی پاکستان تحریک انصاف تو مقبول ترین جماعتوں کے اندر سے ہے ہی ہے، اور غالباً مقبول ترین جماعت بھی ہو اس ٹائم پر، لیکن پاکستان پیپلز پارٹی کی سیاست کے بارے میں جو کہا جا رہا تھا کہ ان کی سیاست تو اب دفن ہو گئی ہے، سندھ تک محدود رہ گئی ہے، سندھ کے بھی صرف دیہی علاقوں کے اندر رہ گئی ہے، شہری علاقوں تک بھی نہیں ہوگی. کیا یہ دو انتخابات ایک پش ٹورڈز a better campaign for next general elections ہو سکتے ہیں؟ اچھا دیکھیے، اگر سیاسی جماعت کی بات ہو رہی ہے تو وہ لوگ بے وقوف ہوتے ہیں جو یہ کہتے ہیں کہ سیاسی جماعت ختم ہو گئی. ایک سیاسی جماعت کبھی ختم نہیں ہوتی اور اس کی مقبولیت میں کمی زیادتی ہوتی رہتی ہے. یہ ان لوگوں کا رونا ہے جن کے لیے کہا جاتا ہے کہ تھرڈ آپشن کے طور پہ لائے، یہ لائے، ان کا بیانیہ ہے. ورنہ محترمہ بے نظیر بھٹو نے 16 ممبر کے ساتھ اپوزیشن کی، کیونکہ وہ 16 ممبر کو بھی سمجھتی تھی کہ یہ ان کی جیت ہے کہ 16 حلقوں میں دی. اب جن کو رکھ کے پلیٹ میں دی جائے تو وہ کہتے ہیں ہم 2/3 لیں گے ورنہ حکومت نہیں لیں گے. حکومت کے لیے نہیں لڑتے ہیں آپ پہلے اپنے آپ کو منوا رہے ہوتے ہیں. اور یہ جو الیکشن ہے اس میں سمجھتی ہوں کہ پی ٹی آئی کو شکست ہوئی ہے عمران کے بیانیے کو، کیونکہ انہیں تو جانا ہی نہیں تھا اسمبلی میں. وہ سمجھ رہے تھے کہ 8 کی 8 سیٹیں خالی رہیں گی، لیکن 2 ممبر نیشنل اسمبلی میں پہنچ گئے. اور دوسری جو پروونشل گورنمنٹ ہے اس میں بھی 1 ممبر پہنچ گئی. اب یہ بات کہ کیا ہوا کیا نہیں، لیکن عمران صاحب نے اس الیکشن میں اپنی پارٹی کو مضبوط نہیں کر سکے، اپنے پولیٹیکل ورکر کو آگے نہیں بڑھا سکے، نیا کینڈیڈیٹ سامنے نہیں لا سکے، فیصلہ نہیں کر سکے کیونکہ پارٹی میں ڈویژن ہو جاتی. مہر بانو کو دینا پڑا، اس میں وہاں پہ ایک صاحب خود کھڑے ہو گئے. مہر بانو پولیٹیکل ورکر نہیں ہے، علی موسیٰ پولیٹیکل ورکر ہے، جگہ جگہ پہلے بھی لڑ چکے ہیں، حلقے میں مقبول ہے. مہر بانو امپورٹ کی گئی کراچی سے، وہ شادی ہو کے کراچی جا چکی ہیں، لیکن وہ شاہ محمود قریشی کی ناراضگی نہیں لے سکتے تھے. اور جہاں تک بات ہے کہ بھائی چیف الیکشن کمشنر کو آپ کیوں برا کہہ رہے ہیں؟ کیا ہوا مجھے بتائیں نا. آپ کا تجزیہ ہے کہ آپ نے زیادہ ووٹ لیے. ایک بلدیاتی الیکشن جو ہے اس پہ ہمیشہ کا یہ تجزیہ ہوتا ہے کہ موسٹلی حکومت جیتتی ہے، لیکن عمران صاحب کی حکومت ایسی تھی جس میں بلدیاتی الیکشن موسٹلی اپوزیشن نے جیتا، اور جو حکومت نے گڑبڑ کی وہ ڈسکا جو ہے وہ بہت ہی میں سمجھتی ہوں کالک تھی اس وقت کے لیے. تو آپ کیسے کہہ سکتے ہیں کہ الیکشن کمیشن نے غلط کیا؟ کے بارے میں ہم بات کرتے رہے لیکن الیکشن کمیشن آف پاکستان نے کوئی نہیں کیا. ہم نے ٹیسٹنگ کا بولا، الیکشن کمیشن آف پاکستان نے ٹیسٹنگ نہیں کی. اپنی بات کو میرا آپ نے فلو توڑ دیا. اچھا، تو یہ جو پی ٹی آئی کی گورنمنٹ کے پی میں ہے، 10 سال سے ایک گورنمنٹ وہاں ہے، وہاں پہ سرکاری ملازمین کو دینے کے لیے پیسے نہیں ہیں. لا اینڈ آرڈر پہ پورا کے پی باہر نکلا ہوا ہے. جب قرضہ آئے تھے یہ لوگ 10 سال پہلے تو 79 بلین تھا، اب جو ہے وہ تقریباً 1000 بلین روپیز ان پہ قرضہ ہے. کوئی نیا پروجیکٹ نہیں ہے. لا اینڈ آرڈر سب سے اہم چیز ہے. سندھ جو ہے وہ اس کے 24 ڈسٹرکٹ جو ہیں وہ ڈوبے ہوئے ہیں، اور ہم نے اپنی تنخواہ دی ہے، ہم نے کسی کی تنخواہ نہیں کاٹی. اور تو میں یہ کہنا چاہتی ہوں کہ یہ جو الیکشن ہے اس میں لاس جو ہوا ہے وہ یہ ہوا ہے کہ ان کے بہت روکنے کے باوجود نیشنل اسمبلی میں 2 ممبر پہنچ گئے، اور عمران خان نے اپنے جو پارٹی ہے اس کے کسی بھی شخص کو اس قابل نہیں سمجھا کہ اس کو لڑنے دیتے. تو جو جنرل الیکشن ہے اس کے تناظر میں دیکھیے کہ تمام نیشنل اسمبلی کی نشستیں تمام صوبائی کیسے لڑی جائیں گی، اور یہ بات آپ اس کو رد نہیں کر سکتے کہ اے این پی اور جے یو آئی بڑے ابھر کے سامنے آئے ہیں. میرا سوال وہی ہے کہ ایک طرف آپ کہہ رہی ہیں کہ ای سی پی کے اوپر تنقید کرنا بنتی نہیں ہے، دوسری جگہ عمران خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ دیکھیں ہم نے ای وی ایم کے بارے میں بولا، they didn't do anything. ٹیسٹنگ کا بولا، ٹیسٹنگ بھی نہیں کی، کوئی کام ہی نہیں کیا ای وی ایم کے اوپر. یعنی آپ وہی فرسودہ نظام کو آگے بڑھانا چاہتے ہیں. تو کہہ رہے ہیں یہ غلط کہہ رہے ہیں، وہ یہ غلط کہہ رہے ہیں. کافی اس کی ڈیٹیل آ چکی ہے جو ای وی ایم پہ، اس پہ یہ ڈیٹیل آ چکی تھی کہ اس کو بہت سارے علاقوں میں جو ہے جب اس پہ کام کیا گیا اس کا ایک ٹیسٹنگ کی گئی تو کچھ علاقوں میں اس نے کچھ ٹائم کے بعد 0 رزلٹ تھا. اور یہ ساری چیزیں بہت تفصیل سے آ چکی ہیں. دیکھیں عمران خان کی عادت ہے ملائن کرنے کی اداروں کو، تو میں یہ نہیں سمجھتی، اور میں یہ سمجھتی ہوں کہ اس وقت آر ٹی ایس نہیں بیٹھا،
इस वक्त जो है वो पोलिंग एजेंट्स जो थे उनको निकाला नहीं गया, ठीक हो गया। और कराची में एक नशिस्त इन्होंने जीती है, तो उसकी भी वजूहात हैं। अल्ताफ हुसैन जो हैं उनका पैगाम चल चुका था कि बाइकआउट किया जाए। आप ये नहीं कह सकते कि उनकी फॉलोइंग है या नहीं, लेकिन वो लोग इस पे शादियाने बजा रहे हैं। और इमरान खान ने वहां से जीता है, तो अगर एमकेएम के बारे में तो मशहूर था, अगर धांधली करनी होती तो उस नशिस्त पे भी करते हैं ना, ऐसे ठप्पे लगाते थे वो लोग। लेकिन आज आपने देखा कि वहां से भी ये जीते। और जहां तक बात है शाह महमूद कुरैशी, तो अपने घर की उसी हार के। चले ठीक है। अच्छा आतिफ साहब, एक बात तो मुझे समझा दें कि अब ये आपने 6 नशिस्तें जीत ली हैं, अब इन 6 नशिस्तों के बाद करना क्या है? और उसके बाद शैला साहिबा ने भी वो बोला कि रोक सको तो रोक लो, पीपीआई रहे, वो 2 नशिस्तों के ऊपर उसका क्या करेंगे? देखें जी, इससे जो इलेक्शन से बिलाल साहब ने जो डिस्कशन की या बीबी ने जो डिस्कशन की, उससे 2 चीज़ें, मतलब ओवरऑल अगर निटिग्रिटी में ना जाएं कि जी इस हल्के में वोट इतना कम हुआ, इतना ज़्यादा हुआ, लेकिन जो इससे चीज़ साफ नज़र आ रही है वो ये है कि एक पीटीआई की पॉपुलैरिटी, जो कि एक एज अ फेडरल पार्टी केपी में सीट्स, पंजाब में सीट, कराची में सीट, अब अगर ये बाकी पार्टीज़ का देख लें, पॉलिटिकल पार्टीज़ का, तो पीएमएलएन तो बहुत लिमिटेड जगह पे, पंजाब में भी बहुत लिमिटेड जगह पे वो आ गई है। हालांकि फैसलाबाद में भी बहुत उनका मजबूत गढ़ था, वहाँ भी वो लोग हार गए हैं और काफ़ी मार्जिन से हारे हैं। इसी तरह पीपल्स पार्टी का है, वो इंटीरियर सिंध तक या साउथ पंजाब में कुछ उनका मलीर पूरा हमारा है भाई। तो सुन रहे हैं आप? थोड़ा सा करेक्ट कर दूं, मलीर पूरा हमारा है, साफ किया है, मतलब ठीक है ना, तो साफ किया था। सिर्फ ये कैप्टन जमील की आधी से ज्यादा शहर में सीट थी और थोड़ी मलीर में थी। अच्छा, क्योंकि पहले भी हमारी सॉरी, आई एम सॉरी, मैं अपनी बारी पे बात करूंगी, सॉरी शहनाम, आप प्लीज बात करें। तो मसला वही है कि जो चीज़ सामने निकल के आ रही है वो ये है कि जिन लोगों का ख्याल था कि पीटीआई की पॉपुलैरिटी ख़त्म हो गई है और बस ये हुकूमत अगर ख़त्म हो गई तो वो सर्वेस थी कि जी 9% पे आ गए हैं, 12% पे आ गए हैं, वो चीज़ सारी मुकम्मल ख़त्म हो गई है। और दोबारा से जहाँ पे जलसे होते हैं उससे बड़े होते हैं। इलेक्शंस अगर पंजाब में होते हैं, उसका रिज़ल्ट आपने देखा कि 20 में से कितनी सीटें पीटीआई ने जीती। अब ये जो इलेक्शन हुआ है इसमें आपने देखा कि कितने में से कितनी पीटीआई जीत गई। जहाँ तक मौरूसी सियासत की या मुल्तान की स्पेसिफ़िकली बात हुई, मेरे ख़्याल में बाकी पॉलिटिकल पार्टीज़ में और पीटीआई के वर्कर में थोड़ा सा फ़र्क है। वो क्या? वो ये है कि मजबूरन बहुत से वर्कर्स को एक्सेप्ट करना पड़ जाता है, लेकिन जब उनको टिकट मिला भी तो हमारी पार्टी के अंदर से वर्कर्स में उसमें प्रॉब्लम थी कि जी इनको नहीं मिलना चाहिए था, जिस तरह इन्होंने तज़ादात थे, मतलब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ बिल्कुल एग्जैक्टली थे उस वक्त भी। उसमें प्रॉब्लम्स थी कि पीटीआई का वर्कर, शाह साहब को खुश करने के लिए दिया गया था सिर्फ। देखिए वो तो टिकट दे दिया था और वो कॉन्फिडेंट थे कि हम जीत जाएंगे। अच्छा, तो इस वजह से कौन कॉन्फिडेंट नहीं था कि नहीं जीत सकेंगे? कौन कॉन्फिडेंट था कि ये गलत टिकट दिया गया पार्टी के अंदर? पार्टी के अंदर वर्कर जो थे मुल्तान के, वर्कर तक तो ना रहे नहीं, देखिए वर्कर्स का रिएक्शन कोई और भी तो होगा ना, वर्कर्स तो है ना, वर्कर्स का रिएक्शन आया था उस वक्त। अच्छा। उस वक्त सोशल मीडिया पर उठा के देख लें, उस वक्त वर्कर्स का रिएक्शन आया था। सही। तो निस्बतन अगर आप ये देख लें कि बाकी पॉलिटिकल पार्टीज में और पीटीआई में, गो के हमारे अंदर भी है, नहीं होनी चाहिए, मतलब कुछ जगह पे है मौरूसियत है, नहीं होनी चाहिए, लेकिन फिर भी, और जैसे फिर बिलाल साहब ने कहा कि जी मौरूसियत नहीं है, सही, मतलब मौरूसियत इतनी कोई बड़ी बात नहीं है, पब्लिक आपको प्रूव करेगी तो फिर होगा ना कुछ। देखिए नहीं, लेकिन अब अगर आप ये कहें कि जी वो आप पब्लिक में जाते हैं और वो फिर मौरूसियत को अगर वोट देते हैं, अब ये सिलसिला शुरू तो टिकट से होता है ना, अगर आप तो किसी को मौका ही नहीं देते। Let me go on a break, then we'll continue the discussion। एक और बड़ा अहम टॉपिक है जो कि हम लोगों ने डिस्कस करना है, और वो पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स के ऊपर सवाल उठा देना अमेरिका का। नसरुल्लाह मलिक साहब भी हमारे साथ ब्रेक के बाद मौजूद होंगे। See you after the break। Welcome back after the break।
पाकिस्तान की सियासी सूरत हाल अपनी जगह, लेकिन जो बाइडन की पाकिस्तान के हवाले से हर्जा सराई और एक बड़ी इर्रेस्पॉन्सिबल स्टेटमेंट के बाद फॉरेन मिनिस्टर ऑफ पाकिस्तान बिलावल भुट्टो जरदारी साहब ने बड़े क्लियरली कहा कि अगर किसी की न्यूक्लियर सेफ्टी के ऊपर सवालात उठाने हैं तो वो आप इंडिया की सेफ्टी पर सवाल उठाएं, जिसने पाकिस्तान की टेरिटरी के अंदर मिसाइल भी फेंक दिया। और ये सिर्फ अनसेफ नहीं है, इर्रेस्पॉन्सिबल नहीं है, बल्कि पूरी दुनिया के लिए एक कॉज ऑफ कंसर्न होना चाहिए कि इंडिया की न्यूक्लियर सेफ्टी के जो लेवल है वो किस हद तक है। एक तरफ भारत के अंदर आए रोज यूरेनियम और ब्लैक मार्केट के अंदर बिकती रहती है, स्मगल होती रहती है और पकड़ी भी जाती रहती है। 9 किलो से लेकर 1.5 किलो तक के सारी यूरेनियम और के स्मगल होने, ब्लैक होने के शवाहिद रिपोर्टेड है, जर्नलिस्ट ने रिपोर्ट किए हुए हैं। उसके बावजूद भी जो बाइडन को अगर नजर आया कोई तनकीद करने के लिए तो पाकिस्तान ही नजर आया। हैरत की बात यह है कि उसके बाद फिर व्हाइट हाउस की वजाहत आई और व्हाइट हाउस की प्रेस सेक्रेटरी की वजाहत के अंदर वो कहते हैं कि अमेरिकी सदर खुशहाल और महफूज पाकिस्तान के हक में है। उनके बयान में कोई नई बात नहीं है। अमेरिकी सदर समझते हैं कि महफूज और खुशहाल पाकिस्तान अमेरिका के मफाद में है। याद रखिए कि न्यूक्लियर एसेट्स हमारी खुशहाली और हमारे तहफ्फुज के ज़ामिन है। तो अगर आप अटैक करेंगे पाकिस्तान के न्यूक्लियर एसेट्स के ऊपर और इस तरह की हर्जा सराई करेंगे तो फिर आपको पाकिस्तान की तरफ से भी उसी तरह की रिटेलिएशन आएगी। ये एक वाहिद चीज है शायद जिसके ऊपर सारे के सारे पाकिस्तानी पॉलिटिशियंस एक ही पेज पर हैं। आज इमरान खान साहब ने भी बड़े वाज़े तौर पर यूक्रेन की मिसाल दी कि यूक्रेन के अगर आप एग्जाम्पल देखें तो उसने भी अपने न्यूक्लियर पावर को फोगो करके आज अपने आप को इस हाल में पहुंचाया। बहरहाल इसके ऊपर सबका कमेंट लेंगे। नसरुल्लाह मलिक साहब भी हमारे साथ मौजूद हैं, वेरी सीजन जर्नलिस्ट एंड सीनियर एनालिस्ट। नसरुल्लाह साहब, आपसे ही आगाज करते हैं। देखिए, मैं समझता हूँ अमेरिकी सदर का बयान बड़ी ज्यादती है पाकिस्तान के साथ, और जिस तरीके से आपने जिक्र किया वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी का, हुकूमत पाकिस्तान का, नवाज शरीफ साहब का, सारी सियासी क़यादत का, जिसमें इमरान खान साहब भी शामिल हैं, साबिक़ वज़ीर आज़म नवाज शरीफ शामिल हैं, जिस तरीके से उस पर प्रोटेस्ट किया गया, मैं समझता हूँ ये भी एक दुरुस्त फैसला था। और पाकिस्तान ने ये बताया कि इस किस्म के बयान पाकिस्तान के वाले से जारी ना किए जाएं। फिर अमरीकी सदर को तलब किया गया, उसे मुरासला दिया गया, एहतियाती मुरासला। लेकिन इसके साथ साथ मैं समझता हूँ हुकूमत की जिम्मेदारी और भी है, वो ये है कि अमरीकी स्टेट डिपार्टमेंट और अमरीकी जो है वो बारहा ये बात कह चुकी है, अमरीकी एस्टेब्लिशमेंट कह चुकी है कि पाकिस्तान बड़ा रिस्पॉन्सिबल है, पाकिस्तान अपने एटमी सासे पाकिस्तान के बड़े महफूज हैं। और ये एक बात नहीं, कई बार इस बात को तस्लीम किया गया। मेरे ख्याल में दुनिया को वो पेपर्स भी सामने दिखाने चाहिए कि ये अमेरिका का पहले बयान थे और ये अमेरिकी सदर का हालिया बयान है जो पाकिस्तान के साथ बड़ी सियासी है। लेकिन इससे समझता हूँ सियासतदानों की एक और जिम्मेदारी भी है कि हमें अपने एटमी प्रोग्राम के बारे में, अपनी एटमी एहसासों के बारे में एक दूसरे के साथ लड़ाई में गैर मुहतात रवैया अख्तियार नहीं करना चाहिए। I 100% agree with it. इमरान खान साहब ने जिस तरीके से एटमी एहसासों के बारे में बात की कि मौजूदा हुकूमत जो है ये अमरीकी पिट्ठू हुकूमत है और ये गद्दारों की हुकूमत है, अब एटमी एहसास जो है वो गैर महफूज हैं। मेरे ख्याल में ये बड़ा इर्रेस्पॉन्सिबल बयान था खान साहब का। इसी तरीके से इमरान खान साहब की सियासत के ऊपर जब उनके मुखालफिन इस किस्म की जुबान इस्तेमाल करते हैं वो भी गलत बात है। सही। मलिक साहब, मैं बाकियों का कमेंट भी ऐड करना चाह रही हूँ। शैला रजा साहिबा, आईएईए हमारी तारीफें करता नहीं थकता था। हम लोगों ने अभी जो अपना न्यूक्लियर पावर प्लांट बनाया उसके ऊपर भी तारीफ हुई। भारत के हवाले से हम लोगों को सबको पता है कि कितनी न्यूक्लियर सेफ्टी है उनकी। मिसाइल दाग दिया उन्होंने और उसके बाद ढूंढते फिर रहेंगे मिसाइल दागा तो दागा किसने। यानी इतने वीक प्रोटोकॉल्स। और हमारे यहाँ गवर्नमेंट के लिए क्या, एक तो यूएस एम्बेसडर को बुलाना ठीक है, वो ठीक किया, लेकिन इसके अलावा हम क्या कर सकते हैं या क्या करने का सोच रहे हैं इस स्टेटमेंट के ऊपर? बिकॉज दिस स्टेटमेंट मींस कि एक नेशन को ललकारा जा रहा है। देखिए, वजीर खारजा जो है वो उसका रिप्लाई दे चुके, जैसे नसरुल्लाह शेख साहब ने कहा। लेकिन असल बात जो है वो हमें देखना चाहिए कि ये क्यों आया। देखिए, कुछ सियासतदान होते हैं वो अपने ये नहीं देखते कि हुकूमत की, उनकी हुकूमत की क्या पॉलिसी किस जगह होगी, लेकिन वो अपनी जो इलेक्शन कैंपेन है उसमें हर तरह का वादा करते हैं। मिसाल के तौर पर जहाँ पे उन्होंने ये बात की
یہ جو ہے یہ ڈیموکریٹک کانگریشنل کیمپین کمیٹی کا استقبالیہ تھا، یہ کوئی حکومت کا کوئی پالیسی اسٹیٹمنٹ نہیں تھا. وہاں پہ انہوں نے اپنی پارٹی کی کمیٹی کی میٹنگ میں یہ بات کی. جیسے ہمارے یہاں ماشاءاللہ سے عمران صاحب کہتے ہیں میں غلام نہیں ہوں، امریکہ کی غلامی نہیں کریں گے، لیکن پھر 3 لابیز ہائر کر لیتے ہیں $25,000 پہ. ایون اس کو بھی ہائر کر لیتے ہیں کہ جو ایٹمک اثاثوں کے خلاف جس کا ایک کردار رہا ہے، اور ان سے ایمبولینسز بھی لیتے ہیں، لیکن بیانیہ یہ بناتے ہیں ہم غلام نہیں امریکہ کے. تو یہ اس طرح کی ایک سیاسی ایکٹیویٹی ہے جس کو کہا، لیکن پھر پینٹاگون سے اس کا بڑا واضح بیان آیا اور بڑے واضح طور پہ تردید کی گئی. تو سیاستدان جو ہیں وہ کبھی کبھی یہ کر رہے ہوتے ہیں، لیکن اس کو وزیر خارجہ نے جو ہے وہ بہت اچھا بیان دے. عاطف صاحب آپ کے بارے میں، آپ کے لیڈر کے بارے میں 2 باتیں بھی ہوگی، اس کا بھی جواب دے دیں اور پھر اس کے اوپر کامنٹ بھی کریں. دیکھیں، سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ جو بلاول صاحب نے بیان دیا ہے، میرے خیال میں یہ ابھی بھی شیلا صاحبہ کا بھی آپ نے دیکھا ہوگا کہ یہ الٹا ان کو ڈیفینڈ کر رہے ہیں کہ نہیں انہوں نے اس جگہ بات کی تو یہ خیر ہے، اگر اس جگہ بات کر لیں تو یہ تو الیکشن کیمپین ان کا جو بائیڈن کا مطلب دیکھیں ہونا اس طرح نہیں چاہیے. میرے خیال میں ان کو اس سے زیادہ مزید ان کو سٹیٹمنٹ دینی چاہیے. ابھی پرائم منسٹر صاحب US گئے تھے، پورا انٹراج تھا، وہ آئے ہیں گئے ہیں وہاں پہ، اور اتنے اچھے تعلقات اگر ہمارے ہو گئے ہیں تو پھر اس بیان کی کیا ضرورت تھی. تو میرے خیال میں ہم سب کو، ہمارے لیڈر نے بھی بولا ہے، اور ان کی یہ چونکہ گورنمنٹ میں ہے، پھر اسپیشلی اگر فارن منسٹر بھی ان کے ہیں تو ان کو مزید اس پہ سخت بیان دینا چاہیے، ان کو ڈیفینڈ نہیں کرنا چاہیے. ٹریفک. عاطف خان صاحب، شیلا رضا صاحبہ بہت شکریہ. شیلا صاحبہ وقت ختم ہو گیا، ریجیکٹ کر دیا چلے اس کو، اس وقت ختم ہو گیا. صدر کی گوٹ یور پوائنٹ. شیلا صاحبہ بہت شکریہ، عاطف خان صاحب بہت شکریہ، نصر اللہ ملک صاحب تھینک یو ویری مچ، احمد بلال محمود صاحب ہمارے ساتھ موجود تھے. اسی کے ساتھ انیکا نثار کو اجازت دیجیے. لیکن نیوکلیئر ایسٹس کے معاملے کے اوپر پاکستان کا ایک ایک بچہ بڑا آپ کو اکٹھا نظر آئے گا، اس لیے ان کے اوپر آنکھ نہ ڈالیے گا. اللہ حافظ.